السلام عليكم، ویلکم بیک آپ سب لوگوں کا میرے اس ویڈیو میں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ یوٹیوب میں اور باقی تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارم میں۔ تو فی الحال آج کا جو ویڈیو ہے کچھ خاص ہونے والا ہے، وہ اس طرح سے ہے، ایک کشمیری گانا کس طرح گریز کے گلوکار گاتے ہیں وہ ضرور آگے انجوائے کیجئے، میں نے ریکارڈ کی، ملتے ہیں اس ویڈیو کے اینڈ میں۔ اس سے پہلے اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پہلی بار وزٹ کر رہے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریے، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں ہم آج کا ویڈیو۔
الله.